अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जिन की बेटी का आज मैं अमल लाया हूँ। 100% हाज़िरी अगर करनी है तो एक तस्बीह पढ़ें। आपके सामने जिन की बेटी की हाज़िरी होगी। एक बार हाज़िरी करके आप इससे अपना हर तरह का जायज़ व नाजायज़ काम ले सकते हैं। इस अमल को लड़का भी कर सकता है, लड़की भी कर सकती है। बड़ा ही आसान मुजर्रब अमल है। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी अमलियात की हर नई वीडियो मिलती रहे और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। जो भाई जिन्नात का शौक़ रखते हैं, जिन्नात को हाज़िर करना चाहते हैं, जिन्नात को देखना चाहते हैं, वो इस अमल को करें, क्योंकि ये अमल नहीं बल्कि बहुत बड़ा गिफ्ट है। हमारे पीरो मुर्शिद उस्ताद का दिया हुआ गिफ्ट है। इसको करके वो जिन्नात को हाज़िर कर सकते हैं, जिन्नात से दोस्ती कर सकते हैं, जिन्नात को अपने पास रख सकते हैं, जिन्नात से ढेर सारी मालूमात ले सकते हैं, जिन्नात से अपने बिगड़े हुए काम संवार सकते हैं। ये जिन की बेटी का अमल है और बहुत आसान अमल है। अमल तो आपने बहुत सारे किए होंगे, लेकिन इस अमल को करें, इंशाल्लाह आपको कामयाबी भी होगी और आपकी जिन की बेटी से दोस्ती भी होगी। जिन्नात जो होते हैं ये दुनिया भी बहुत सारे काम करते हैं। आप इनसे किसी बात की मालूमात ले सकते हैं, किसी का हाल पूछ सकते हैं, किसी के हालात जान सकते हैं। और जिन्नात से दोस्ती करना कोई मुश्किल काम नहीं है। बस अमल अच्छा हो, तरीका अच्छा हो, बंदा पढ़ाई करे तो हाज़िरी हो जाए। ये काम जो है ना होना ज़रूरी है। मैं समझता हूँ इस बात को कि YouTube पर शायद ही कोई अमल हो जिसने इस तरह का अमल अपलोड किया हो, क्योंकि मैंने काफ़ी सारी वीडियोस ऐसी देखी हैं, रिसर्च की है इस बारे में कि इतना आसान अमल किसी आमिल ने नहीं दिया। अमल तो बहुत सारे लोग अपलोड करते हैं, लेकिन उनमें हाज़िरियाँ नहीं होती। बंदा मेहनत भी करता है लेकिन नाकाम होकर बैठ जाता है। ये जो अमल है इसको बताए गए तरीके पर अच्छी तरह करें, इंशाल्लाह कामयाबी ज़रूर होगी। ये अमल 3 दिन का है और अल्लाह के हुक्म से तीसरे दिन कामयाबी मिल जाती है। कामयाबी के जो आसार हैं वो पहले दिन ही नज़र आना शुरू हो जाते हैं। पहले दिन जब आप पढ़ाई करेंगे तो इंशाल्लाह आपको केस के असरात, करिश्मात नज़र आएंगे। दूसरे दिन भी नज़र आएंगे। तीसरे दिन तो कामयाबी ज़रूर मिल जाती है, लेकिन 3 दिन आपको लाजमी करना होगा। इस अमल को अगर इतवार की रात से शुरू किया जाए तो बहुत अच्छी बात है। बाकी आप इस अमल को मंगल की रात से भी शुरू कर सकते हैं, बुध की रात से भी, जुमेरात की रात से भी, जुमे की रात से भी। लेकिन अगर इतवार की रात से शुरू किया जाए तो फिर कामयाबी के चांसेस ज़्यादा होते हैं। बाकी आप कभी भी शुरू कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं। अच्छा, अमल का तरीका यह है कि जिस रोज़ से आपने अमल शुरू करना है, सबसे पहले आपने कोई पाक साफ तन्हाई वाली जगह देखनी है। बेहतर तो है कि आप अमल को किसी ऐसी जगह करें जहां लोगों का बसेरा ना हो, आबादी ना हो, वीरान जगह हो, या नदी किनारे करें या कब्रिस्तान में कर लें। अगर कोई ऐसी जगह ख़ास ना मिले तो फिर आप अपने जो है ना घर की छत पे कर सकते हैं। ठीक है, खुले आसमान के नीचे बैठ के कर सकते हैं। अगर घर में करें तो फिर घर की छत पे करें। ठीक है, बिल्कुल सब लोगों से ऊपर होके, अपने भाई बहन रिश्तेदार सबसे बिल्कुल ऊपर होके करें और खुले आसमान के नीचे करें। अगर घर में करें, अगर बाहर कहीं करें तो फिर बेशक आप ज़मीन पर बैठ कर कर लें, कोई मसला नहीं। लेकिन घर में करें तो फिर सबसे अलग होके घर की छत पे करें। अमल का तरीका बहुत आसान है। तरीका यह है कि आपने रात को 11 बजे इस अमल को शुरू करना है। पहले दिन भी, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन भी। और जिस जगह पहले दिन करना है उसी जगह दूसरे दिन करना है, उसी जगह तीसरे दिन करना है। और 11 बजे आपने अमल शुरू कर देना है, पहले दिन भी, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन भी। आपने पाक साफ किसी भी रंग के कपड़े पहन लेने हैं और तन्हाई वाली जगह पे बैठ के मुंह अपना किबले रुख करके तो आपने सूरत जिन को 3 मरतबा पहले पढ़ा करना है। पहले दिन भी 3 मरतबा पढ़ना है, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन भी।
پہلے آپ نے 3 مرتبہ سورت جن کو پڑھنا ہے، اس کے بعد جو منتر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے اس کو 3100 بار آپ نے پڑھنا ہے، پہلے دن بھی، دوسرے دن بھی، تیسرے دن بھی۔ اب میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا وہ شاید 4000 کی تعداد تھی، تو ایک بھائی کا کہنا تھا کہ کیا یہ 4000 وہ عمل تھا 8 دن کا، تو وہ بھائی کہہ رہا تھا کہ یا 8 دن میں یہ 4000 کی تعداد پوری کرنی ہے۔ تو ایسا نہیں ہوتا، ہر روز آپ کو وہ 4000 کی تعداد پوری کرنی تھی اس عمل میں۔ تو یہ جو عمل ہے اس میں بھی ایسے ہی ہے، 3100 مرتبہ آپ نے پہلے دن پڑھنا ہے، 3100 مرتبہ دوسرے دن، اور 3100 مرتبہ ہی تیسرے دن۔ ٹائم لگ سکتا ہے، گھنٹہ لگ سکتا ہے، 1.5 گھنٹہ لگ سکتا ہے۔ اچھے طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے، غلطی نہیں کرنی کہ میں جلدی کر لوں، جلدی کا کام شیطان کا ہوتا ہے۔ تو آپ نے اچھی طرح سے زبانی اس منتر کو پڑھنا ہے۔ منتر میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں۔ یا تو تن شاہ، یا تو شن شاہ عجب بن حاضری، یا تو شن شاہ عجب بن حاضری 3100 مرتبہ آپ نے پہلے روز پڑھنا ہے۔ اس کی حاضری جب ہوتی ہے تو یہ ایک بوڑھی شکل میں حاضر ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی بوڑھی چڑیل ہے، لیکن یہ اس کی جن کی بیٹی ہوتی ہے۔ دوسرے روز جو ہے نا یہ ایک خوبصورت لڑکی کی شکل میں آئے گی، پھر اپنی شکل تبدیل کر لے گی، ایک بزرگ بن جائے گی، محسوس کروائے گی کہ آپ عمل کوئی اور کر رہے ہیں، جیسا کہ آپ کے سامنے ایک خوبصورت بزرگ بن کے آ جائے گی، آپ کا دماغ چینج کرنے کے لیے کہ شاید یہ عمل کسی بزرگ کا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ سے باتیں کرے گی ایک بزرگ بن کے، کافی لالچ دے گی، تحفے طیف دینے کے لالچ دے گی، بار بار کہے گی کہ تعداد تم غلط پڑھ رہے ہو، کبھی کہے گی تعداد تمہاری پوری ہو گئی ہے، کبھی پیچھے چلی جائے گی، کبھی آگے آ جائے گی۔ حصار کر کے بیٹھے اول آخر 11 بار درود ابراہیمی، 7 بار آیت الکرسی، 4 بار چارے کلوں کو پڑھ کے، تو نئی چھری پہ دم کر کے حصار کر کے بیٹھے۔ تیسرے روز جب آپ نے عمل شروع کرنا ہے تو آپ نے عمل شروع کرنے سے پہلے قبرستان میں چلے جانا ہے، مسلم قبرستان میں جا کے 1.25 کلو بکرے کا گوشت آپ نے پھینک دینا ہے۔ پھر آپ نے گھر آ کر ایک بکرے کی کلیجی لے لینی ہے، وہ اپنے پاس رکھ لینی ہے۔ رات کو 11 بجے آپ نے جب عمل شروع کرنا ہے تو وہ کلیجی آپ نے حصار کے اندر رکھ کے پھر آپ نے پڑھائی شروع کرنی ہے۔ تیسرے روز یہ آپ کو ڈرائے گی بھی، لالچ بھی دے گی، شکلیں بھی تبدیل کرے گی، چیخیں بھی مارے گی، جیسا کہ حد تک کوشش کرے گی کہ یہ بندہ عمل چھوڑ کر چلا جائے۔ اور جب آپ حصار سے باہر آئیں گے تو آپ کو رجعت ہو جائے گی۔ پڑھائی جب شروع کر دینی ہے تو پھر آپ نے حصار سے باہر نہیں آنا، یہ چیز خاص ہے۔ اور 3 دن تک آپ نے بڑا گوشت نہیں کھانا، اس کے علاوہ کچی سبزیاں جیسا کہ سلاد وغیرہ یہ نہیں کھانا پینا، اس کے علاوہ لہسن، پیاز، ان چیزوں سے پرہیز ہوگا، اور عمل کو مکمل رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ جب تعداد پوری ہو جائے گی تو اس کے بعد یہ آ کر آپ کے سامنے کھڑی ہو جائے گی۔ اب ایسا نہیں ہے کہ یہ ایک جن کی بیٹی ہے، کوئی شیطانی عمل ہے، یہ کوئی شیطانی عمل نہیں ہے۔ 3 دن تک آپ نے سورت جن کو لازمی پڑھنا ہے، جب 11 بجے آپ نے عمل پر بیٹھنا ہے، اور دن کے ٹائم ظہر کی نماز کے بعد 101 مرتبہ ظہر کی نماز پڑھ کے آپ نے 101 مرتبہ یا حیو یا قیومو اس کا ورد کرنا ہے 3 دن تک ظہر کی نماز کے بعد۔ ٹھیک ہے، اور جب تعداد اس کی پوری ہو جائے گی اس عظمیت کی، تو اس کے بعد یہ آپ کو سلام بلائے گی اور آپ سے کہے گی کہ آپ نے میری حاضری کیوں کی ہے؟ تو آپ نے کہنا ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ دوستی کرنی ہے، آپ مجھے اپنی حاضری کا آسان طریقہ بتا دیں۔ یہ کہے گی میرا توشہ پہلے مجھے دو، وہ کلیجی آپ نے اس کو دے دینی ہے۔ بہت خوش ہوگی اور خوش ہو کر پھر آپ کو اپنی حاضری کا آسان طریقہ بتا دے گی۔ اس سے آپ نے قسم لازمی لینی ہے کہ جب میں آپ کو دوبارہ بلاؤں آپ کے بتائے گئے طریقے پر تو آپ حاضری دیں گی، اور میرا جو بھی دنیاوی مسئلہ مسائل ہوں گے میں آپ سے ان کا حل چاہتا ہوں، آپ مجھے وہ حل کر کے دیں گی۔ اس طرح سے حاضر دماغی کے ساتھ اس سے وعدہ قسم لیں، نشانی طلب کریں، اور اس کو بے شک رخصت کر دیں، یا کوئی کام بولیں گے تو انشاءاللہ آپ کو کر کے دے گی۔ اور اگر دوبارہ بلانا چاہیں گے تو اس کے بتائے گئے طریقے پر آپ اس کو دوبارہ حاضر کر سکتے ہیں، لیکن تنہائی میں کریں، ایک اگربتی پاس میں جلا لیا کریں جب اس کو حاضر کریں،
اور 3 دن تک جب آپ نے پڑھائی کرنی ہے تو 2 سے 3 اگربتیاں پاس جلا کے اس کے بعد پڑھائی کریں۔ پڑھائی اندھیرے میں کریں، روشنی پاس میں کوئی نہ کریں، صرف اور صرف اندھیرا ہونا چاہیے یا چاند کی روشنی ہو، کوئی الیکٹریکل بلب شلب آپ کے پاس نہ جل رہا ہو۔ ویسے آپ روشنی کے طور پہ کوئی موم بتی اپنے پاس جلا سکتے ہیں، ویسے آپ اگر اپنے پاس جلانا چاہیں تو۔ باقی انشاءاللہ عمل بہت ہی آسان اور کامیاب عمل ہے۔ کوئی بھی بھائی یا کوئی بھی بہن کرے تو اجازت کے بغیر نہ کرے، اجازت وغیرہ لے کے کیا کریں، اور لوہے تسخیر کا تعویذ بنوا کے بازو پہ باندھ کے پھر کیا کریں۔ عمل کوئی بھی ہے استاد پیر و مرشد کی نگرانی میں کیا کریں، استاد پیر و مرشد کی رہنمائی کے ساتھ کیا کریں، کیونکہ یہ جو عمل ہوتے ہیں یہ بچوں والے کھیل نہیں ہوتے، ان میں ذرا سی غلطی بندے کو بہت دور جا گراتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہر بات سمجھا دی ہے، کوئی بات پوشیدہ نہیں رکھی۔ اگر کسی بات کی آپ کو سمجھ نہ لگی ہو تو آپ کو اسکرین پر میرا واٹس ایپ نمبر نظر آ رہا ہوگا، اس پہ آپ مجھ سے رابطہ کر کے مزید اس عمل کے بارے میں رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، یا کوئی آپ کا سوال ہو تو آپ ہم سے وہ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔